کلیات بیدل حیدری، ترتیب و تہذیب شکیل سروش۔ میری نظمیں روشنی۔ اس کی مسافرت کا زمانہ بھی روشنی، اور ساتھ ہی نقوش کفے پا بھی روشنی۔ اس رشک نو بہار کی سانسیں بھی خوشبوئیں، اس روشنی بدن کا پسینہ بھی روشنی۔ اس پیکرے جمال کی پرچھائیں بھی جمال، اس روشنی کے پیڑ کا سایہ بھی روشنی۔ کملی بھی اس کی چادر مہتاب کا غرور، اور زلف مشک بار کا حلقہ بھی روشنی۔ ہجرت کی شب بھی صبح درخشاں لیے ہوئے، غار ہرا کا گھور اندھیرا بھی روشنی۔ تاریک حرف کوئی نہیں اس کے نام میں، یہ نام وہ ہے جس کا ستارہ بھی روشنی۔ بے دل یہ ایک نام جس اخبار میں چھپے، اخبار کا وہ اتنا تراشا بھی روشنی۔ نعت۔ میری بیاض کی ہر نعت ہر سلام تیرا، قلم نے جو بھی لکھا آج تک تمام تیرا۔ تیرے نثار اجالوں کی سلطنت والے، سحر سفیر تیری روشنی پیام تیرا۔ تو جب بھی چاہے دو عالم کی گردشیں رک جائیں، زمیں کنیز تیری آسماں غلام تیرا۔ مہ و نجوم کا ہر خطہ سیرگاہ تیری، ہر ایک برج فلک جادۂ خرام تیرا۔ ادھر حرارت بستر اسی طرح موجود، ادھر فلک پہ رہا مدتوں قیام تیرا۔ تیری ثنا میں تو بے دل سے قمریاں اچھی، پرندے ہوتے ہوئے ذکر صبح و شام تیرا۔ مینار۔ دشت کرب و بلا کا حال نہ پوچھ، دور تک گرد یاس ملتی ہے، بھوک ملتی ہے پیاس ملتی ہے، لیکن اس دشت میں مسافر کو ایک مینارہ ضرور ملتا ہے، جس سے درس شعور ملتا ہے، جس سے ملتی ہے روشنی دل کو، جس سے ملتا ہے حوصلوں کو ثبات، اور وہ مینار ہے حسین کی ذات۔ قصہ پارینہ۔ میرے بزرگوں، میرے ساتھیوں، میرے بیٹوں، تمہارے واسطے انعام لے کے آیا ہوں، میں انقلاب کا پیغام لے کے آیا ہوں۔ یہ رشوتیں، یہ سمگلنگ، یہ چور بازاری، سیاہ داغ ہیں پیشانی گلستاں پر، حیات بوجھ بنی جا رہی ہے انساں پر۔ ہزاروں فرد ہیں اس گلستاں میں خانہ بدوش، جو موسموں کے تغیر کا ظلم سہتے ہیں۔ امیر لوگ مگر کوٹھیوں میں رہتے ہیں، معالجوں کے رویے سے تنگ ہیں بیمار، کہ زہر ہوتا ہے تقسیم جینے والوں میں، حیات خون اگلتی ہے ہسپتالوں میں۔ وطن پرست عناصر ہیں جیل میں محبوس، عجب یہ رستہ نکالا ہے ظلم ڈھانے کا، گمان ہوتا ہے گلشن پہ قید خانے کا۔ امیر شہر کے کتوں کو گوشت ملتا ہے، مگر عوام کی فاقہ شماریاں ہیں وہی سماج ہے جاگیرداریاں ہیں وہی۔ یہی کسان میسر نہیں لباس جنہیں، تمام عمر زمیں سے کپاس اگاتے ہیں، تمام عمر معیشت کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ کسی غریب کی عزت نہیں یہاں محفوظ، قدم قدم وہی اندھا سماج قائم ہے، تمام دیس میں ظلمت کا راج قائم ہے۔ یہ بھوک ننگ جو تقدیر بنتا جاتا ہے، یہ شہر شہر جو اجناس کی گرانی ہے، اسی سماج کی ساری یہ مہربانی ہے۔ یہ عصمتوں کی تجارت، یہ رات کا بیوپار، تباہیوں کا ذریعہ نہیں تو اور ہے کیا؟ یہ اس سماج کا ثمرہ نہیں تو اور ہے کیا؟ کہیں سفر میں، کہیں لاریوں کے اڈوں پر، یہ میری قوم کے بچے جو جیب کاٹتے ہیں، یہ سب قصور ہمارے اسی سماج کے ہیں۔ یہی سماج اگر ٹھیک ہے تو بات کرو، دلوں سے جذبہ غیرت مٹا دیا کس نے؟ یہ تم کو خواب گراں میں سلا دیا کس نے؟ فضائے امن و محبت کی آرزو ہے اگر، تو آفتاب افق سے اچھالنا ہوگا، سحر کے پاؤں سے کانٹا نکالنا ہوگا۔ میں اپنے عہد کا شاعر بھی ہوں، مجاہد بھی، میں جابروں سے لڑوں گا، لہو اچھالوں گا۔
میں وقت آنے پہ بندوق بھی اٹھا لوں گا۔ لوگو، گداگری کے قریب لوگو، میری سنو اے غریب لوگو، ترانہ عید گاؤ لیکن نماز پڑھنے بھی جاؤ، لیکن تم اپنے بچوں کو عید کے دن جہاں تلک بھی ہو تم سے ممکن گھروں سے باہر نہ جانے دینا، وگرنہ بچوں کی خواہشوں کا تمام دن قتل عام ہوگا، تمام دن قتل عام ہوگا۔ روایت: سینہ ویتنام پر برسوں اور نہتے عوام پر برسوں، روز نیپام بم گرائے گئے، رات دن ظلم و جور ڈھائے گئے، لیکن انسان تھا کہ مر نہ سکا، موت کے غار میں اتر نہ سکا، کٹ گئے غم کے ماہ و سال آخر، ظلم کو آ گیا زوال آخر، جذبہ انتقام جاگ اٹھا، آخرش ویتنام جاگ اٹھا، زیست بڑھ کر اجل سے ٹکرائی، فتح کی روشنی نظر آئی، آزمائش کا دور بیت گیا اور میرا ویتنام جیت گیا۔ گرمیوں کی پہلی بارش، مخلوق خدا کا وہ پسینے میں نہانا، یاد آ گیا سورج کی جوانی کا زمانہ، سورج کی تمازت پہ قیامت کا گماں تھا، نزدیک کا منظر بھی نگاہوں میں دھواں تھا، طائر تھے چمنزار کی شاخوں میں ترازو، کھولے ہوئے منقار سمیٹے ہوئے بازو، جو حال تھا بلبل کا وہی زاغ و زغن کا، جو رنگ تھا صحرا کا وہی رنگ چمن کا، گلشن پہ نظر تھی کبھی صحرا پہ نظر تھی، تسکین کی صورت نہ ادھر تھی نہ ادھر تھی، ہونٹوں پہ زبانیں تھیں جبینوں پہ پسینے، اس حال میں گزرے کوئی 2-3 مہینے، گرمی کا تشدد جو کیا ہم نے گوارا، دامان فلک سے ہمیں بادل نے پکارا، کوثر کے دامن سے گھٹا جھوم کے اٹھی، دہکے ہوئے سورج کی جبیں چوم کے اٹھی، بادل نے ہواؤں میں وہ رس گھول دیا تھا، ساقی نے بھی میخانے کا در کھول دیا تھا، اس رنگ میں برسات کی یہ پہلی جھڑی تھی، میخانے پہ مخلوق خدا ٹوٹ پڑی تھی۔ صبح عید، غرض قصبے میں جو چھوٹا بڑا ہے، نماز عید ادا کرنے چلا ہے، مگر میری گلی کی ایک بی بی، خدا شاہد بڑی ہی نیک بی بی، اگر بتی کا ایک پیکٹ اٹھائے، سحر کی روشنی میں سائے سائے، اکیلی جانب شہر خموشاں، پریشاں مزمحل حسرت بداماں، سحر دم اپنے شوہر کے سرہانے، شہید نو کے خنجر کے سرہانے، کہ اس ویران منظر کے سرہانے، کہ خود اپنے مقدر کے سرہانے، درود و فاتحہ پڑھنے چلی ہے، کہ اپنا مرثیہ پڑھنے چلی ہے۔ میرے بچے، مستقبل اور حال مبارک، بچوں کو یہ سال مبارک، عزم و عمل کا پیرایا ہیں، بچے قوم کا سرمایہ ہیں، ہر سو اجالا پھیلا ہوگا، کل کا سورج ان کا ہوگا، کل کی عدالت ان کی ہوگی، کل کی حکومت ان کی ہوگی، کل خوشحالی گھر گھر ہوگی، کل ہر سر پر چادر ہوگی، کوئی فسردہ حال نہ ہوگا، کل کوئی کنگال نہ ہوگا، بھوک اور غربت عام نہ ہوگی، کل عصمت نیلام نہ ہوگی، سطح زمیں کل تنگ نہ ہوگی، کل دنیا میں جنگ نہ ہوگی، خوف تباہی مٹ جائے گا، امن کا پرچم لہرائے گا، مستقبل اور حال مبارک، بچوں کو یہ سال مبارک۔ ہمارے بچے، بھوک چہروں پہ لیے چاند سے پیارے بچے، بیچتے پھرتے ہیں گلیوں میں غبارے بچے، ان ہواؤں سے تو بارود کی بو آتی ہے، ان فضاؤں میں تو مر جائیں گے سارے بچے، بارش اتری تو میں سیلاب کی آغوش میں تھا، پانی اترا تو درختوں سے اتارے بچے، کیا بھروسہ ہے سمندر کا خدا خیر کرے، سیپیاں چننے گئے ہیں میرے سارے بچے، ہو گیا چرخے ستمگر کا کلیجہ ٹھنڈا، مر گئے پیاس سے دریا کے کنارے بچے، یہ ضروری ہے انہیں کل کی ضمانت دی جائے،
ورنہ سڑکوں پہ نکل آئیں گے سارے بچے، سارے مظلوموں سے ناتا ہے ہمارا بے دل، سارے مظلوموں کے بچے ہیں ہمارے بچے۔ خواب۔ سال نو سال امن کہلائے، کاش یہ سال ہم کو راس آئے، آنگنوں کے خزاں درختوں پر جھوم کر خوشبوؤں کا بور آئے، امن کو دیر پا عروج ملے، ایٹمی دور کو زوال آئے، روشنی کی کوئی کرن پھوٹے، ظلمتوں میں دراڑ پڑ جائے، کسی انسان کے سامنے جا کر کوئی انسان نہ ہاتھ پھیلائے، کوئی بھوکا نہ سوئے دنیا میں، رات بھر سب کو سکھ کی نیند آئے، آدمی آدمی کا ہو غمخوار، خانہ جنگی کو موت آ جائے، جس سے خوشحالیوں کا در واہ ہو، ایسا بھرپور انقلاب آئے، زیست آزادے غم رہے بے دل، کوئی خطرہ نہ سر پہ منڈلائے، چمن چمن انقلاب ہوگا۔ لگائی ہیں جب سے غم نے گھاتیں، زباں پہ آئی ہیں دل کی باتیں، میں تنگ آیا ہوں رہزنوں سے، سکون ہستی کے دشمنوں سے، میں چاہتا ہوں بہار آئے، طبیعتوں پر نکھار آئے، صداقتوں کے گلاب مہکیں، خلوص کے عندلیب چہکیں، مہیب راتوں کا خاتمہ ہو، درے سحر ہر کسی پہ واہ ہو، یتیم بچے بھی مسکرائیں، بکے نہ بیواؤں کی ردائیں، غریب بھوکا نہ سوئے کوئی، لہو کے آنسو نہ روئے کوئی، ہمارے مزدور مطمئن ہوں، تمام رنجور مطمئن ہوں، عدالتوں میں بھی منصفی ہو، جہاں اندھیرے ہیں روشنی ہو، یوں ہی رہا اگر نظام گلشن، سلگ اٹھے گا ہر ایک نشیمن، خیرت کو راہیں نہ مل سکیں گی، کہیں پناہیں نہ مل سکیں گی، چمن چمن انقلاب ہوگا، بغاوتوں پر شباب ہوگا۔ خزاں۔ گرد اڑاتی ہوئی خزاؤں کے سر پہ وحشت کا بھوت طاری ہے، سوکھے پتوں کا رقص جاری ہے، فاختائیں اداس بیٹھی ہیں، جو بھی شاخے چمن ہے ننگی ہے، سارے گلشن میں خانہ جنگی ہے، چہرہ اترا ہوا ہے لمحوں کا، چل رہی ہے ہوائے یرقانی، رقص کرتی ہے خانہ ویرانی، کہیں سبزہ نظر نہیں آتا، یعنی کھا کھا کے زیست کے غم کو پی لیا ہو گیا ہے موسم کو، ساتھیوں وقت کی رگو پے میں اپنے جسموں کا خون تازہ بھرو، اس خزاں کا کوئی علاج کرو۔ غزل کے بارے میں۔ غزل اہل محبت کا ترانہ، غزل بےتابی دل کا فسانہ، غزل باد صبا کی خوش خرامی، غزل زہرہ وشوں سے ہم کلامی، غزل تجدید رسم میں پرستی، غزل رقص و سرود بزم ہستی، غزل پھولوں کا جشن تاج پوشی، غزل آنکھوں کا جرم بادہ نوشی، غزل سوز جگر کا ساز بننا، غزل تنہائی کا آواز بننا، غزل میں تھل کے صحرا کی تپش ہے، غزل سسی کے سینے کی خلش ہے، غزل میں عشق کا عرفان بھی ہے، غزل میں اولیائی شان بھی ہے، غزل شرح نیاز و ناز بھی ہے، غزل حالات کی غماز بھی ہے، غزل قصر ادب کی شاہزادی، غزل مومن کا رنگ انفرادی، غزل جذبوں سے جذبوں کا تقابل، غزل غالب کی معراج تخیل، غزل پھولوں کے گجرے کی مہک ہے، غزل جام و صراحی کی کھنک ہے، غزل صبح بنارس کی کرن ہے، غزل شام اودھ کا بانکپن ہے۔ 6 ستمبر۔ دھوئیں کی تہ آفتاب پر تھی، لڑائی پورے شباب پر تھی، مقابلے کی ٹھنی ہوئی تھی، زمین تانبا بنی ہوئی تھی، تمام ماحول جل رہا تھا، در شہادت کھلا ہوا تھا، اگرچہ دشمن خروش پر تھے مگر مجاہد بھی جوش پر تھے، محاذ لاشوں سے پٹ گیا تھا، لہو سے میدان اٹ گیا تھا، غرور کو ہار ہو گئی تھی، حیات بیدار ہو گئی تھی، فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا، وہ مجھ پر چلا آ رہا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا،
وہ جب میں دار پہ لٹکا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ میں سقراط زمانہ تھا مگر جرم فراست میں مجھی کو زہر پلوایا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ مجھے ایک دور میں فرمان شاہی کے اشاروں پر فصیلوں تک میں چنوایا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ میں عیسیٰ تھا مگر مجھ کو میرے ایک ایک حواری نے صلیب غم پہ لٹکایا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ لہو کا ایک سیلے بے کراں دن کے اجالے میں خدا نے شام تک دیکھا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ تعجب ہے خدائے لم یزل نے ہیروشیما پر بشر مرتا ہوا دیکھا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ میرے ہی خیر خواہوں نے ابھی چند ایک برس پہلے مجھے 2 لخت کر ڈالا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ سقوط ڈھاکہ کی طرف اشارہ ہے۔ دہائی ہے کہ آدم زاد نے ہر دور میں بے دل خدا کا نام تک بیچا فلک پھر بھی نہیں ٹوٹا۔ ماں موم بتی کی طرح جس سے شب تار میں کرنیں پھوٹیں، جو ہمیں تیرگی زیست میں راہیں دکھلائے، جس کے احسان کا بدلہ نہ چکایا جائے، پیار ہو جس کا مہکتے ہوئے پھولوں سے لطیف، دیکھتے ہی جسے بینائی مہکنے لگ جائے، زندہ رہنے کا سلیقہ جو سکھائے ہم کو، صورت قبر نظر آئے مکان جس کے بغیر، جس کی یادوں سے مصیبت میں سکون ملتا ہو، جس کی آغوش پہ قربان ہزاروں مکتب، جس کی لوری پہ ہر ایک نغمہ پرکیف نثار، خوبیاں اتنی ہو جس ہستی میں، ایسی ہستی تو فقط ایک ہے دنیا بھر میں، اور وہ ماں ہے ہماری کہ تمہاری ماں ہو۔ معذور فاختہ میرے گھر کی منڈیر پر بے دل ایک معذور فاختہ کل سے جیسے تیسے کہیں سے آتی ہے اور ایک سانحہ سناتی ہے۔ مجھ سے کہتی ہے امن کے دائی، لوگ کیوں امن کے پرندوں پر بے سبب ظلم و جور ڈھاتے ہیں، بے خطا گولیاں چلاتے ہیں۔ مجھ سے کہتی ہے امن کے دائی، ضد نہ کر بات مان لے میری، زندگی ہے اگر عزیز تجھے، امن کے گیت چھوڑ دے لکھنے۔ اور میں فاختہ سے کہتا ہوں امن کے راگ الاپنے والے جس جگہ ہوں گے معتبر ہوں گے، موت کے بعد بھی امر ہوں گے۔ سرخ غزل۔ ایک سرخ غزل سنیے بعنوان شکاگو۔ کرنا ہے مجھے ذکر شہیدان شکاگو۔ مزدور کا ذہن اتنا مسلح نہ تھا پہلے، پائندہ و تابندہ دبستان شکاگو۔ دونوں میری نظروں میں ہیں مٹی کی فصیلیں، یہ قلعہ لاہور یہ زندان شکاگو۔ مزدور کی آواز کبھی دب نہیں سکتی، چھپ سکتا نہیں خون شہیدان شکاگو۔ بے دل میرے آنگن میں کہاں دھوپ اترتی، ہوتا نہ اگر چاک گریبان شکاگو۔ میرا ترانہ۔ برگد کی چھایا بھی ہم ہیں، شاہ بلوط کے سائے بھی ہم، پیپل زیتون اور آموں کی دھرتی کے پیرائے بھی ہم، مور کبوتر فاختہ کونج اور کوئل کے ماں جائے بھی ہم، لہجہ لہجہ اپنے لبوں پر امن عالم کی سوگند، اپنا ترانہ امن ترانہ ہم دنیا کے امن پسند، آنگن آنگن لہرائیں گے جا کر امن کے پرچم کو، دنیا سے تاراج کریں گے اس بارودی موسم کو، ختم نہ ہونے دیں گے ہم دھرتی سے نسل آدم کو، لہجہ لہجہ اپنے لبوں پر امن عالم کی سوگند، اپنا ترانہ امن ترانہ ہم دنیا کے امن پسند۔ سیلاب۔ سیلاب کو انسان پہ جھپٹنے نہیں دیں گے، ہم خود کو کبھی زیست سے کٹنے نہیں دیں گے، راوی کا کبھی پاٹ سمندر نہیں ہوگا، آئندہ چناب آپے سے باہر نہیں ہوگا، ستلج کبھی اب قہر بیانی نہ کرے گا، اب کوئی یہاں نقل مکانی نہ کرے گا، اب سندھ میرے گاؤں سے بچ بچ کے بہے گا، ہر قصبہ اب اس سیل سے محفوظ رہے گا، بے دل میرا جسم اب نہ تلاطم کو پچے گا، اب سیل بلا خود میرے سائے سے بچے گا۔ آج اور کل۔ وقت کے ہاتھ میں سورج کا پھریرا ہوگا، کل کی دنیا میں اجالا ہی اجالا ہوگا،
کل کی تقسیم مساوات پہ مبنی ہوگی، کل زمانے میں کوئی شخص نہ بھوکا ہوگا، کل کے انسان تو موتی کی طرح چمکیں گے، کل کے چہروں پہ کہاں جھوٹ کا غازہ ہوگا۔ یہ غلاظت تو اسی دور کی تقدیر میں ہے، کل کا انسان تو مثل گل و لالا ہوگا۔ امن کا دیپ ہر ایک گھر میں جلے گا بے دل، انقلاب آئے گا اور لازماً ایسا ہوگا۔ روشنی کی حکومت۔ شب بھی ڈھلے گی، صبح کی سات بھی آئے گی، آئے گی روشنی کی حکومت بھی آئے گی۔ ہوں گے اب اپنے زخم بھی شامل نصاب میں، زوروں پہ اب لہو کی اشاعت بھی آئے گی۔ اے آئینوں کے شہر کی مخلوق دیکھنا، اب سر پھروں کے رقص میں شدت بھی آئے گی۔ بے دل لباس زخم مبارک ہو آپ کو، اب منجمد لہو میں حرارت بھی آئے گی۔ سقوط ڈھاکہ کے پس منظر میں جسم تو کیا روح کو زخموں میں گم ہونا پڑا، یہ مجھے کن خونچکا لمحوں میں گم ہونا پڑا۔ اس بھیانک رنگ میں آئی تباہی سامنے، مسکراتی زیست کو چیخوں میں گم ہونا پڑا۔ خون کے تالاب میں پھینکی گئی سورج کی لاش، میں کرن تھا مجھ کو بھی لہروں میں گم ہونا پڑا۔ رہروں کے واسطے آندھی درآمد کی گئی، راستوں کو ریت کے ٹیلوں میں گم ہونا پڑا۔ تختیوں پر رہ گئے لکھے ہوئے لوگوں کے نام، شہر میں جا کر مجھے کتبوں میں گم ہونا پڑا۔ بے دل اس طوفان میں لمحوں کی سازش کے سبب، خود مجھے اکھڑے ہوئے سانسوں میں گم ہونا پڑا۔ یہ کون تھا؟ غم کا حصار توڑنے والا یہ کون تھا؟ تاریخ کا عظیم حوالہ یہ کون تھا؟ بھرپور انقلاب کی تعمیر کس نے کی؟ تاریکیوں کی ختم یہ جاگیر کس نے کی؟ اس مولنی میں کس نے دیا درس انقلاب؟ سرما محل پہ کون ہوا تھا یہ فتح یاب؟ جو تیرہ وادیاں تھیں اجالوں سے پاٹ دیں، دور گرنسگی کی رگیں کس نے کاٹ دیں؟ گل پوش جس سے زیست کا آنگن ہے دوستوں، نام اس عظیم شخص کا لینن ہے دوستوں۔ اب اس کے تذکرے ہیں زمانے میں صبح و شام، اس رہبر عظیم کو بے دل میرا سلام۔ کہانی۔ آج کے اس سماج میں بے دل، یعنی ظلمت کے راج میں بے دل، میرے جیسے غریب شخص کئی اور ان میں ادیب شخص کئی، چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے، کبھی کاغذ کبھی خطوں کے لیے، کبھی مہمان دوستوں کے لیے اور کسی وقت سگریٹوں کے لیے، کبھی بس کے کرائے کی خاطر، کبھی دو گھونٹ چائے کی خاطر خون میں انگلیاں ڈبوتے ہیں، روز قسطوں میں قتل ہوتے ہیں۔ اکتوبر انقلاب۔ لہو سجا کے کھلا ہے گلاب اکتوبر، میرا سلام تجھے انقلاب اکتوبر۔ سلام پرچم اسمولنی سلام تجھے، کہ راس آیا تجھے آفتاب اکتوبر۔ ورق ورق پہ لکیریں ہیں خون تازہ کی، لہو سے لکھی گئی ہے کتاب اکتوبر۔ اسی مہینے میں آیا گرنسگی کو زوال، کہاں سے لائے گی دنیا جواب اکتوبر۔ وہ زد میں آ گیا سرما محل ارورا کی، بڑی حسین ہے تعبیر خواب اکتوبر۔ میرا وطن بھی تو اب جاگنے لگا بے دل، یہاں بھی آئے گا اب انقلاب اکتوبر۔ مجھے ایک گیت لکھنا ہے، مجھے ایک گیت لکھنا ہے اور ایسا گیت لکھنا ہے کسی نے آج تک لکھا نہیں جس کو، کسی نے آج تک گایا نہیں جس کو۔ مجھے ایک گیت لکھنا ہے، اسی دھرتی کے دل کا گیت لکھنا ہے اور اس میں اپنے دل کی دھڑکنیں بھی مجھ کو لکھنی ہیں۔ مجھے ایک گیت لکھنا ہے، دلوں کی زود اثر جادوگری کا گیت لکھنا ہے کہ تسخیر دو عالم ہو، عروج ابن آدم ہو۔ مجھے ایک گیت لکھنا ہے، بنام امن لکھنا ہے اور اس کی فاختہ دھن بھی مجھے خود ہی بنانی ہے، یہی اب دل میں ٹھانی ہے۔ مجھے ایک گیت لکھنا ہے، مقدس گیت لکھنا ہے، مجھے ماں کے لیے ایک گیت لکھنا ہے کہ جس نے دہر میں پیدا کیا پیغمبروں، دانشوروں اور سورماؤں کو،
مجھے یہ گیت بے دل اس لیے لکھنا ہے اور سب کو سنانا ہے کہ مجھ کو میری ماں نے اور خدا نے صرف اسی مقصد کی خاطر زندگی دی ہے۔ وہاں بینائی کیسی ہے؟ جہاں تم ہو سمندر کی وہاں گہرائی کیسی ہے؟ وہاں کتنے جزیرے ہیں، وہاں تنہائی کیسی ہے؟ وہاں پھولوں کی اوسط عمر کم ہے یا زیادہ ہے؟ وہاں کیسی فضا ہے اور وہاں رہنائی کیسی ہے؟ وہاں کے برگدوں کی چھاؤں کا معیار کیسا ہے؟ وہاں کے طائروں کی زمزمہ پیرائی کیسی ہے؟ وہاں تازہ لہو کے پھول کس موسم میں کھلتے ہیں؟ وہاں ماحول کیسا ہے، چمن آرائی کیسی ہے؟ وہاں مرطوب موسم میں نمی کا کیا تناسب ہے؟ وہاں کوہسار کیسے ہیں، وہاں پروائی کیسی ہے؟ وہاں فریاد کرنے کی اجازت ہے کہ پابندی؟ وہاں کا ضابطہ کیا ہے، وہاں سنوائی کیسی ہے؟ وہاں پیچیدگی کیسی ہے لوگوں کے مسائل میں؟ وہاں بادھائیں کیسی ہیں، وہاں کٹھنائی کیسی ہے؟ وہاں مخلص ہیں لوگ آپس میں یا سید کدورت ہیں؟ وہاں کیسا سما ہے، انجمن آرائی کیسی ہے؟ وہاں دانشوروں کی سوچ منفی ہے کہ مثبت ہے؟ وہاں تخلیق کاروں کی سخن آرائی کیسی ہے؟ وہاں کے کالجوں میں داخلے کی کیا شرائط ہیں؟ وہاں تعلیم کے میدان میں پسپائی کیسی ہے؟ وہاں کے ہسپتالوں میں لہو کس بھاؤ ملتا ہے؟ وہاں مفلس مریضوں پر کرم فرمائی کیسی ہے؟ وہاں مزدور طبقے میں تفاوت کا سبب کیا ہے؟ وہاں زردار لوگوں میں محاذ آرائی کیسی ہے؟ وہاں دن میں نظر آتے ہیں تارے یا نہیں آتے؟ وہاں بے دل عوام الناس کی بینائی کیسی ہے؟ لہجہ، منفرد سوچ توانا لہجہ، سب کے لہجوں سے اچھوتا لہجہ، لہر یا لفظ سمندر جذبے، نغمہ موج عدم کا لہجہ، رقص خوشبو کہیں رقص طاؤس، کہیں رنگوں کا پھریرا لہجہ، کہیں ساقی کے لبوں کی جنبش، کہیں توبہ کا پسینہ لہجہ، کہیں سرگوشی پیمانہ و خم اور کہیں قلقلے مینا لہجہ، کبھی صحرا میں ہرن کی رفتار، کبھی رفتار میں دریا لہجہ، کبھی بکری کے گلے کا گھنگرو، کبھی گھنگرو کا چھناکا لہجہ، کبھی لمحوں کی کڑکتی دھوپیں، کبھی زیتون کا سایہ لہجہ، تیرے بے ساختہ لہجے کی قسم، تجھ سے زندہ ہے غزل کا لہجہ، اے عدم تو بھی امر بے دل بھی، مر نہیں سکتا ہمارا لہجہ۔ ایک دوست کی فرمائش پر، آج ایک دوست کے بیٹے کو بندھے گا صحرا، آج بے دل مجھے لکھنا ہے اچھوتا صحرا، دور سے موجۂ خوشبو کی لپٹ آتی ہے، سربسر موسم گل کا ہے نمونہ صحرا، اتنی رنگینی اور رعنائی کا مطلب یہ ہے کسی پہلو بھی نظر آئے نہ پھیکا صحرا، کبھی لیتا ہے بلائیں کبھی منہ چومتا ہے، منسلک ماں کی محبت سے ہے کیا کیا صحرا، یہ چکا چوند کا عالم یہ گلابی ماحول، ایسا لگتا ہے کہ ہے آئینہ زادہ صحرا، اس لیے دولہا کی آنکھوں پہ جھکا جاتا ہے، تھا بڑی دیر سے دیدار کا پیاسا صحرا، میں نے دولہا کے ستارے پہ جو نظریں ڈالی مجھے مریخ نظر آیا سراپا صحرا، میں نے مستحصلہ جب علم جفر سے چاہا حاصل ابجد آدم نظر آیا صحرا، میں نے جب رنگ پسندیدہ کی بابت پوچھا صبح تابہ نے فضاؤں میں اچھالا صحرا، میں نے جب ذائچہ دولہا کا بنانا چاہا رہنمائی کو میری اور بھی چمکا صحرا، میں نے یاقوت سے صحرے کی جو قیمت پوچھی لب حسرت سے کہا کاش میں ہوتا صحرا، پانسا پھینکا تو برآمد ہوئیں دو دو بندی، خوب اترا ہے رمل پر بھی یہ پورا صحرا، حرف جتنے بھی ہیں صحرے کے وہ نورانی ہیں، حرف ظلمات سے یکسر ہے مبرہ صحرا، میں نے وجدان سے تاریخ جو پوچھی بے دل آئی آواز نیا صحرا شگفتہ صحرا۔ 1398 ہجری۔ صحرا، جذبہ کہتا ہے نئی طرز کا صحرا لکھوں، شوق کہتا ہے کہ صحرے کا قصیدہ لکھوں، سادہ کاغذ کی تمنا کے نوشتہ لکھوں، خط تحریر بضد ہے کہ صحیفہ لکھوں، خامہ شوق کی خواہش کے اچھوتا لکھوں، روشنائی کا تقاضا کہ مجلہ لکھوں، نطق کہتا ہے کہ صحرے کی ہوائیں باندھوں، لفظ کہتے ہیں کہ خوشبو کا دریچہ لکھوں،
صبح کہتی ہے کہ کرنوں کو لکھوں بارش رنگ، رنگ کہتے ہیں کہ رنگوں کو اچھوتا لکھوں، نقش کہتے ہیں لکھوں تازہ غزل کا مطلع، آنکھ کہتی ہے کہ کچھ اس سے زیادہ لکھوں، اے میرے پیکر فن آ تیرا پرچم لہراؤں، اے میرے دولہا سروش آ تیرا صحرا لکھوں، آ ہر ایک پھول کی پتی پہ لکھوں نام تیرا، آ خد و خال تیرے غنچہ بغنچہ لکھوں، آ تجھے چاند کی کشتی میں بٹھا کر نکلوں، آ تجھے تاروں کی بارات کا دولہا لکھوں، آ تیرے صحرے کو بے دل کی غزل ٹھہراؤں اور بے دل کی غزل کو تیرا چہرہ لکھوں۔ شکیل سروش کی شادی کے موقع پر لکھا گیا۔ شکیب جلالی کے لیے۔ خودکشی جرم سہی، جرم بھی سنگین سہی، لیکن افتاد کی حد بھی تو کوئی ہوتی ہے، مرثیہ کیوں نہ لکھوں میں تیرے مرنے پہ شکیب، خودکشی تو نے نہیں روح ادب نے کی ہے، منظر عام پہ کھلتے ہی تیری موت کا راز، کئی مجھ جیسے ادب دوست پریشاں ہوں گے، جب تیری موت کی تاریخ لکھی جائے گی، کانپ جائے گا قلم ہاتھ بھی لرزاں ہوں گے، بے کسی کا تیری جن جن کو خیال آئے گا، فن کی تکمیل کے انجام سے ڈر جائیں گے، جب بھی حالات کی افتاد میں شدت ہوگی، کئی شاعر تیری تقلید میں مر جائیں گے۔ مجید امجد کے لیے۔ جو بھی پیکر ہے اچھوتا ہے مجید امجد کا، فن کا البم ہے کہ چہرہ ہے مجید امجد کا، جیسے تپتے ہوئے صحرا میں توانا برگد، نخل فن نخل تمنا ہے مجید امجد کا، جب کوئی غنچہ چٹکتا ہے تو دف بجتی ہے اور اس دف کو اشارہ ہے مجید امجد کا، آخری پتا کسی پیڑ سے جب گرتا ہے، آخری سانس ٹھہرتا ہے مجید امجد کا، کل کے فنکار جسے زیر قلم لائیں گے، بے دل اس رخ پہ بھی قبضہ ہے مجید امجد کا۔ اپنے استاد کی موت پر۔ غم زدہ ہیں آج یہ ارباب فن کس کے لیے، نوحہ خواہ ہیں انجمن کی انجمن کس کے لیے، چھین لی دستے اجل نے عظمت شعر و سخن، آخری شمع ادب بھی چھپ گئی زیر کفن، اب کہاں ہم میں جلال الدین حیدر دہلوی، اب کہاں پہلی سی وہ بزم سخن کی روشنی، اس کے غم نے کر دیا کتنے دلوں کو سوگوار، جس کو کوثر پر سکون ہے جس کو جنت میں قرار، روز و شب تھی جس کے ہونٹوں پر فصاحت عطر بیز، جس کے دروازے پہ رہتی تھی بلاغت سجدہ ریز، میر و غالب کے دبستانوں کی جو تفسیر تھا، بزم دلی کی جو جیتی جاگتی تصویر تھا، بے دل اس کے تذکرے ہیں اہل فن میں آج کل، زندگی بھر کا خلاصہ بن کے آئی ہے اجل۔ حسن ناصر شہید۔ وہ اندھیروں میں نور کا دھارا، وہ سحر کا پیامبر تارا، وہ شہید رہے وطن ناصر، ہاں وہ بے ناش و بے کفن ناصر، جرم عشق عوام میں جس کو، آتش انتقام میں جس کو، جبر و بیداد کے اندھیروں نے، عہد تاریک کے لٹیروں نے، دستے صفاق سے مسل ڈالا، ہائے وہ پھول وہ گلے لالا۔ منزہ کے لیے۔ فیض ایک ایسا برگد تھا جس کا سایہ بے حد تھا، کاہے ایسا ویسا تھا پون صدی پر پھیلا تھا، کچھ نظمیں کچھ غزلیں تھیں، اس کی شاخیں شاخیں تھیں، مثل رقص آہو تھی، اس کی خوشبو خوشبو تھی، سارے رنگ ہی گہرے تھے، اس کے پھول سنہرے تھے، کوپل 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 تھی، اس کی چھال بھی سندل تھی، اس کے طائر طائر تھے، اس کے پتے شاعر تھے، مستقبل اور حال میں تھیں، اس کی جڑیں پاتال میں تھیں، وہ برگد بھی ٹوٹ گیا، وہ سایہ بھی چھوٹ گیا۔ سلیمہ کے لیے۔ حادثہ وقت کو خاموش نہیں کر سکتا، شاعری گرد کے طوفاں سے نہیں ڈر سکتی، فیض کے مرنے سے تخلیق نہیں مر سکتی، فیض کا لہجہ تو سورج کی طرح دنیا میں کل بھی تابندہ تھا اور آج بھی تابندہ ہے، فیض مر کر بھی زمانے میں ابھی زندہ ہے، موت آ جائے گی ظلمت کے پرستاروں کو، پوری دنیا میں جب انسان فروزاں ہوگا، فیض ہر دور کی تاریخ کا عنواں ہوگا۔
سبتے کے لیے ایک نظم۔ اپنی جگہ ٹیگور کا فن، اپنی جگہ لوہسن کا سخن، اپنی جگہ ناظم حکمت، اپنی جگہ ہر بربط فن، اپنی جگہ نظر الاسلام، اپنی جگہ ہر شعلہ سخن، پیبلو نیرودا اپنی جگہ، اپنے مقام پہ بینج من، فیض کا منصب اپنی جگہ بے دل کا مشن۔ یہ جو ہراول دستہ ہے ان میں سبھی سالار سخن، بعض ان میں استاد نثر، کچھ ان میں استاد سخن۔ یہ جو ادب کے برگد ہیں، چھاؤں ہیں جن کی رشک زمن، ان میں ایک نام اور بھی ہے، وہ ہیں اپنے سبت حسن۔ زندہ ادب ماضی کے مزار، شہر نگاراں یاد دکن، سبت محبت کا پیغام، سبت دلوں کا حسن زن، سبت امن کا متوالا، سبت جنگوں کا دشمن، سبت من مندر کا راگ، سبت کی تحریر بھجن، سبت اہل نظر کا مان، سبت بے دل کی پہچان۔ اجنبی بیٹے کے لیے۔ میرا معیار میرا فن میرا جذبہ مہدی، میری نظمیں میری غزلیں میرا لہجہ مہدی، کیا خبر تھی کہ لکھوں گا تیرا نوحہ مہدی، مجھ کو تو لکھنا تھا کل تک تیرا صحرا مہدی، ایسا بچھڑا کہ ہر ایک شخص سے منہ موڑ گیا، یہ تیرے واسطے اچھا تو نہیں تھا مہدی، جیسے سڑکوں پہ پھرا کرتا ہے پاگل کوئی، تیرے غم نے تو کہیں کا بھی نہ چھوڑا مہدی، تیرے مرنے کا اگر شک بھی مجھے پڑ جاتا، ذات باری کو میں رو رو کے مناتا مہدی، سو گیا قبر میں کس واسطے تنہا جا کر، تو تو ایک لمحہ بھی رہتا نہ تھا تنہا مہدی، زندگی اب تو تڑپتے ہی کٹے گی بے دل، درد کا توڑ گیا دل میں وہ کانٹا مہدی۔ اپنے بیٹے کے لیے۔ میرا بابر میرا ہمدم میرا پیارا بیٹا، میری آنکھیں میرا بازو میرا چہرہ بیٹا، میری تقدیر کے آنگن کا اجالا بیٹا، میرا بیٹا میرا سورج سے بھی اجلا بیٹا، میرے ایک عمر کے خوابوں کی مجسم تعبیر، میری برسوں کی تمناؤں کا ثمرہ بیٹا، چھن گیا مجھ سے میرا انگلی پکڑنے والا، میری لاٹھی میری پیری کا سہارا بیٹا، کاش اس دن تیرے اسکول میں چھٹی ہوتی، کاش اس روز تو پڑھنے ہی نہ جاتا بیٹا، کاش اس روز میری عمر تجھے مل جاتی، کاش میں تیری جگہ مر گیا ہوتا بیٹا، تیز لاری نے سڑک پر تجھے کچلا جس وقت، حد تحریر سے باہر ہے وہ لمحہ بیٹا، یا خدا جانتا ہے یا میرا دل جانتا ہے، میں نے جس طرح اٹھایا تیرا لاشا بیٹا، صبر آنے کی کوئی شکل تو باقی رہتی، تجھ کو مرنا تھا تو بیمار تو پڑتا بیٹا، میں نے ایک عمر تیرے رخ کی تلاوت کی ہے، میں نے ایک عمر پڑھا ہے تیرا چہرہ بیٹا، اور 2-4 برس تک تیری شادی کرتا، اپنے ہاتھوں سے تجھے باندھتا صحرا بیٹا، اب تو آنسو یوں ہی آنکھوں سے رہیں گے جاری، اب تو مر کر ہی تیرا داغ مٹے گا بیٹا، اتنا محسوس نہ کر قبر کی تنہائی کو، کچھ دنوں تک میں تیرے پاس ہی آیا بیٹا، التجا اب تو بس اتنی ہے خدا سے بے دل، جاں بحق حادثے میں ہو نہ کسی کا بیٹا۔ وفا کے لیے۔ جو لکھتا رہا روشنی عمر بھر، وہ سورج بھی زیر کفن بجھ گیا، جو ہاتف سے پوچھی وفا کی خبر، کہا اب چراغ سخن بجھ گیا۔ 1984 عیسوی۔ بے دل غمزدہ کیوں نہ ماتم کرے، با وفا چل بسا با ہنر چل بسا، آج رسم وفا دہر سے اٹھ گئی، آج ایک شاعر معتبر چل بسا۔ 1405 ہجری۔ وفا کے لیے بے وفا کے لیے۔ ادب کا چمن سینچتا مر گیا، یہ ہم مر گئے یا وفا مر گیا، سحر کے تجسس میں نیند آ گئی، کھلی آنکھ میں رت جگا مر گیا، پھر ایک نغمگی خامشی میں ڈھلی، پھر ایک شاعر خوشنوا مر گیا، رموز ادب کون سمجھے گا اب، ادب کا مزاج آشنا مر گیا، لگائے گا کون اب کنارے تجھے، سفینے تیرا ناخدا مر گیا، خدا کی رضا بھی ہے بے دل عجب، تھا مرنا مجھے اور وفا مر گیا۔
ایک دوست کی موت پر ڈس لیا رات نے اس طرح اجالا اس کا، جیسے سورج کے مقابل تھا دریچہ اس کا، وہی انداز وہی لب وہی چہرہ اس کا، بولتا تھا پس مردن بھی سراپا اس کا، ہنس لیا کرتا تھا میں بھی کبھی اس شخص کے ساتھ، فصل گل اس کی تھی پھولوں کا زمانہ اس کا، وہ جو چپ چاپ سا ایک شخص ہوا کرتا تھا، مدتوں یاد رہے گا لب و لہجہ اس کا، دل نہ کس واسطے بیٹھے میرا اس کے غم میں، اپنے ہاتھوں سے اٹھایا ہے جنازہ اس کا، میری سوچ آج بھی جاگیر ہے بے دل اس کی، کون کہتا ہے یہاں کچھ بھی نہیں تھا اس کا۔ سچ بتا، پا برہنہ سرد رستوں کا سفر کیسا رہا، اے مسافر برف زاروں کا سفر کیسا رہا، تو پہاڑوں سے جب اترا وادی خاموش میں، گنگناتی آبشاروں کا سفر کیسا رہا، کشتیوں میں کتنے سندر گیت سننے کو ملے، مانجھیوں کے ساتھ جھیلوں کا سفر کیسا رہا، تیرے رستے میں کہیں دریا بھی آئے یا نہیں، اور اگر آئے تو لہروں کا سفر کیسا رہا، بعد ازاں کن کن درندوں سے ملاقاتیں ہوئیں، اور پھر وحشی علاقوں کا سفر کیسا رہا، کچھ سراب آئے تو ہوں گے رہگزاروں میں تیری، گر نہیں آئے تو دھوپوں کا سفر کیسا رہا، آندھیوں نے جب تجھے صحراؤں میں چکر دیے، ایسے عالم میں بگولوں کا سفر کیسا رہا، تو نے جب دیکھا اچانک جلتے خیموں کی طرف، تجھ پہ کیا گزری اور آنکھوں کا سفر کیسا رہا، شورش طوفاں سے تیری گفتگو کیسی رہی، اور سمندر میں جزیروں کا سفر کیسا رہا، کتنی بارودی سرنگیں تیرے رستے میں پھٹیں، خون میں ڈوبی خلیجوں کا سفر کیسا رہا، سچ بتا کس شخص کو نکلا تھا گھر سے ڈھونڈنے، سچ بتا اے شخص قرنوں کا سفر کیسا رہا، دم بخود تھا جب تو بے دل حیدری کی قبر پر، کون جانے تیری سوچوں کا سفر کیسا رہا۔ مجذوب کی بڑھ، یہ کس مجذوب کی بڑھ ہے جو کہتا ہے یہاں ہر آنکھ کی پاتال میں صدیوں کے آنسو ہیں، یہاں موجے ہوا کی انگلیوں سے خون رستا ہے، یہ کس مجذوب کی بڑھ ہے جو کہتا ہے یہاں بالشتیے کثرت سے ملتے ہیں، یہاں چونٹی پہاڑوں کی چھتوں پر راج کرتی ہے، یہ کس مجذوب کی بڑھ ہے جو کہتا ہے یہاں ہر چھاؤنی اور توپوں کے دہانوں میں ابابیلوں نے اپنے گھونسلوں کو مورچوں کی شکل دے رکھی ہے برسوں سے، یہ کس مجذوب کی بڑھ ہے جو کہتا ہے یہاں جتنی بھی آنکھیں ہیں سبھی گردن کے پیچھے ہیں، یہاں کے سورما بیساکھیوں کے ساتھ چلتے ہیں، مگر یہ بڑھ کہاں ہے، یہ تو ایک زندہ حقیقت ہے۔ کنویں کی مخلوق، کنویں کی مخلوق کو بتاؤ کنویں کے باہر بھی ایک جہاں ہے، کنویں کے باہر بھی آسماں ہے، عجب سما ہے، کنویں کی مخلوق کو بتاؤ کنویں کے باہر بھی ہیں سمندر، اور ان کے اندر اسی کا پروار پانیوں کی تہوں میں پروان چڑھ رہا ہے، کنویں کی مخلوق کو بتاؤ کنویں سے باہر نکل کے آئے، سنبھل کے آئے، مچل کے آئے، مگر یہ مخلوق کیسے نکلے کہ اس کی میعاد قید میں تو کئی برس ہیں، ہنوز باقی کئی برس ہیں۔ مشترکہ مرثیہ، پچھلے 10-12 مہینے کی کہانی کیا لکھوں، کیا لکھوں احوال مرگ ناگہانی کیا لکھوں، شورش حالات قید جبر سے کم تو نہیں، مرثیہ لکھنا عذاب قبر سے کم تو نہیں، اے میرے استاد بھائی، اے میرے اچھے شباب، اے میرے کرار نوری، اے ادب کے آفتاب، شام ابھی ہونے نہ پائی تھی کہ اپنے گھر گئے، آپ دونوں بھی میری آنکھوں سے پردہ کر گئے، فکر حیدر دہلوی کی ترجمانی کے لیے اب میں تنہا رہ گیا ہوں نوحہ خوانی کے لیے، سینکڑوں میں ایک تھا تیرا لب و لہجہ نسیم، نوحہ خواں اب تک ہے تیری موت پر دنیا نسیم، ایک عالم تاب تشنا تھا سو وہ بھی چل بسا، دیکھتے ہی دیکھتے یکلخت یہ کیا ہو گیا، تخت و تاج شاہ کا انمول گوہر بھی گیا، زیست ماتم کر تیرا منصور قیصر بھی گیا، سیف زلفی نے کیا کتنے دلوں کو سوگوار، زندگی کا کیا بھروسہ موت کا کیا اعتبار، لکھنؤ کا چاند کہتے تھے جسے ہم سب قمر، چھپ گیا ظلمات کی وادی میں بے خوف و خطر، موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آیا نہ تیش،
واقعی ممتاز تھا وہ، واقعی شاگرد عیش۔ شاعری کا فاتح خیبر بھی رخصت ہو گیا، بابا ہوٹل بین کر حیدر بھی رخصت ہو گیا۔ ایک خادم کیتھلی تھا، ایک اسلم یوسفی، دوستوں کو ان کی رحلت کس قدر مہنگی پڑی۔ مجھ سے میرا مانوی بیٹا قمر بھی چھن گیا، دشت ظلمت میں چراغ رہ گزر بھی چھن گیا۔ کچھ مینارے اور باقی رہ گئے ہیں اور بس، قاسمی کے بعد دو ایک شاعر لاہور بس۔ بعد ازاں محشر بدایونی کراچی کا وقار، جس کی ہر تخلیق پیری میں اچھوتا شاہکار۔ ایک آسی رہ گیا ملتان میں اور ایک حزیں، ان کی سوچیں بھی توانا، ان کا لہجہ بھی حسیں۔ قبل اس کے ان میں کوئی ایک ہم سے روٹھ جائے، زندگی کا ساتھ بے دل حیدری سے چھوٹ جائے۔